अस्सलाम अलैकुम। प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, क्या हाल है? खैरियत है? अल्लाह ताला आपको खुश रखे। लो जी, पनामा 2 भी आ गया है। पनामा 2 इंतहाई अहम वीडियो। पनामा 2 का मतलब ये है, पहले पनामा वन में नवाज शरीफ को सज़ा हुई वो पनामा 1 है। अब पनामा 2 में सज़ा हो रही है शहबाज शरीफ को और हमज़ा शहबाज को। मुस्लिम लीग नून के लिए इंतहाई बुरी खबर और इंतहाई अहम। और शहबाज शरीफ और हमज़ा शहबाज के पांव बांधे जा रहे हैं। और इसमें जो पार्टी है वो कोई और नहीं है, सुप्रीम कोर्ट है। सुप्रीम कोर्ट, किसी ने कोई शिकायत नहीं की सुप्रीम कोर्ट को, कोई तबादले की शिकायत नहीं हुई, कोई पटिशन दायर नहीं हुई हाई कोर्ट में कहीं भी। तो जनाब, एक सुप्रीम कोर्ट के जज ने, सुप्रीम कोर्ट के ही एक जज ने अपने चीफ को ख़त लिखा और कहा कि जनाब तफ्तीशी टीमें तब्दील हो रही हैं जनाब, और उसमें मुदाखलत की जाए। ठीक है, ये मैं आपको बता रहा हूँ कि सिर्फ शहबाज शरीफ और हमज़ा के लिए हो रही हैं। उनके केसों में ही तफ्तीशें तब्दील हो रही हैं। अब ये क्या चाहते हैं कि न्याजी के बनाए हुए शहजाद अकबर जैसे बंदे वो बैठे रहे वहाँ पे और ये सजाएं आराम से जहर का प्याला पी लें जो अरस्तू ने पिया था, कोई एहतजाज न करें। वही प्रोसिक्यूशन ये सबको पता है, जजों को भी पता है। जब भी हुकूमत बदलती है, प्रोसिक्यूशन की पूरी टीमें बदलती हैं। हमारे 200-300 वकला जो है वो उधर खप जाते हैं, उस हुकूमत के होते हैं। हुकूमत को वैसे भी हक होता है कि अपनी पसंद का वकील करे, लेकिन यहाँ पे इतनी बड़ी बड़ी धांधले हो रहे हैं और उनका तो कोई सुओ मोटो नोटिस नहीं लिया जा रहा, कोई हलफ नहीं उठा रहा, कोई इस्तीफे नहीं दे रहा, कोई हाउस नहीं खाली कर रहे, गाड़ियां नहीं दे रहे, बुलेट प्रूफ गाड़ियां ले गए, उसका तो किसी का कोई सुओ मोटो एक्शन नहीं हुआ। सुओ मोटो एक्शन सिर्फ शहबाज शरीफ और हमजा के लिए होना है। तो ये आपको जनाब हम बता रहे हैं कि पहले नवाज शरीफ के ऊपर तो एक जज बैठा था ना, जस्टिस एजाजुल आसन साकिब नासूर ने बिठा दिया था कि जनाब ये अरशद और ये जो जज फैसला कर रहे हैं उनको देखो, कहीं बरी न कर दे वो उनको। उसके ऊपर जस्टिस एजाजुल आसन को बिठा दिया था, याद है ना आपको? वो पनामा 1 था। और अब हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ पर 5 जजों का बेंच बैठ गया है। कल ही एक जज ने खत लिखा है और आज 1 बजे उसकी समाअत है। और वहां पे अब यकीन दहानियां होंगी कि जो मॉन्यूमेंटल ने प्रोसिक्यूशन बनाए हुए हैं, मॉन्यूमेंटल ने जो केस बनाए हुए हैं, मॉन्यूमेंटल ने जो तफ्तीशी SHO और रखे हुए हैं वो ही रहें, कोई तबादला नहीं होना चाहिए। ये देखें ये होती है जनाब। अब मैं क्या कहूं, और ये क्यों रहा है? इमरान खान ने 2 जलसों में ये फरमाइश की है कि जनाब शहबाज शरीफ तफ्तीशी टीमें तब्दील कर रहा है, शहबाज शरीफ सरकारी वकील तब्दील कर रहा है, इसको रोका जाए। और वो उसकी लाडले की जनाब वो मानेंगे ये बात? वो मान ली है, सुप्रीम कोर्ट ने मान ली है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा ठीक है जनाब, मान लेते हैं। पहले भी तो आपको पता है ना, जस्टिस आसिफ सईद ने कहा था इमरान सड़कों पे खज्जल खार ना हो, साढ़े को ला। तो इमरान उस कोल गया, तो फिर वही जज बाद में साबित हुए जिन्होंने नवाज शरीफ को डॉन का लक़ब दिया और इन सारे शरीफ फैमिली को सिसिलियन माफिया कहा। ये जजों को जेब देता है कि तुम किसी को बुरे नाम से पुकारो? और मैं वहां उसी अदालत में मौजूद था जब साकिब नासूर ने साद रफीक को बुलाया कि इधर आ भाई, लोहे के चने, इधर आ। ये कभी कोई नहीं होता। जाहिर है वो एक बड़ी सीट पे होते हैं, आप एहतजाज नहीं कर सकते। साद रफीक ने मुझे कहा था कि यार देखो ये क्या हाल हो रहा है। मैं उनके साथ ही पेश हुआ था और साकिब नसूर कहते हैं इधर आ भाई, लोहे के चने किधर हो भाई, इधर आ लोहे के चने। ये किसी को बुलाने का तरीका है?
تو جناب یہی ہو گیا ہے. یہ بہت خطرناک خبر ہے, بہت زیادہ خطرناک خبر ہے شہباز شریف کے لیے, حمزہ کے لیے, کہ وہ اب کوئی تفتیشی جو عمران خان نے لگائے تھے ان کو تبدیل نہیں کر سکیں گے. جو عمران خان نے لگائے تھے پراسیکیوٹر وہ تبدیل نہیں کر سکیں گے. جو عمران خان نے شہزاد اکبر کی معرفت نیب میں اور ایف آئی اے میں بندے لگائے تھے وہ نہیں کر سکتے. اور جی وہاں پہ ایک اور استدعا میں نے سنی ہے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 1 اپریل تک جو افسر جہاں تھے وہ وہاں رہے. عدالت یہ مداخلت کر سکتی ہے؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ سپریم کورٹ نے یہ آج خود نوٹس لے کے غلط کیا ہے. کوئی بندہ جائے عدالت میں جائے کہ جی میرا جب بھی ہوتا ہے آپ کسی کا تبادلہ کر دیتے ہیں, کسی کو کوئی پروموشن نہیں دیتے, وہ لوگ عدالت میں جاتے ہیں. 22 کروڑ عوام اس چیز کا شکار ہے. تو عطا بندیال صاحب 22 کروڑ عوام کا کیوں نہیں نوٹس لیتے؟ 22 کروڑ عوام کو وکٹمائزیشن کی جاتی ہے. ہم روز یہ کیس کرتے ہیں کہ جی ایم این اے نے میرا تبادلہ کرا دیتا ہے, وفاقی وزیر نے کرا دیتا ہے, صوبائی وزیر نے کرا دیا ہے. روز ہم کرتے ہیں نا, یہی کیس ہوتے ہیں. تو یہی ہوا ہے. شہباز شریف نے اور حمزہ شہباز نے اگر اپنی پراسیکیوشن ٹیم, جو حکومت کے جو وکیل ہوتے ہیں وہ حکومت کے ہی ہوتے ہیں ہمیشہ سے, جب سے پاکستان بنا ہے. 300 بندے عمران خان نے اپنے سرکاری وکیل لگائے, کسی نے احتجاج کیے؟ ابھی انہوں نے 3 صرف بدلے ہیں اور وہ جناب مان ہی نہیں رہے. یہ ادھر جو انہوں نے, ان کو تو ابھی پنجاب کا ایڈوکیٹ جنرل نہیں ان سے بدل سکا, یہ نہیں بدل سکا. صدر عالوی ہے جو وہ کوئی بات ہی نہیں مان رہا, کوئی آرڈر جاری نہیں کر رہا, اس کے اوپر تو کوئی سو موٹو نوٹس نہیں ہوا. عمران خان نے قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف کیس کیا تھا, اس کے اوپر تو کوئی کارروائی نہیں ہوئی کہ جی ریفرنس خارج ہو گیا تو صدر کو بھی فارغ ہونا چاہیے اور ان کو بھی. تو یہ جناب بالکل شاکر آپ سیاڑا ہیں, ساڑھا حال نہ پوچھ ساڑھے بوتھے ویک. ٹھیک ہے, یہ جو 5 بندوں کا بینچ بنا ہے نا, یہ آپ دیکھ لیں. ثاقب ناصور ہی آپ کو یاد آئیں گے. رات کو بھی میں نے کہا تھا کہ موجودہ چیف جسٹس جو ہے نا ثاقب نثار کے قدموں پہ چل رہے ہیں. ٹھیک ہے, اب آپ دیکھ لینا, یہ اپنی مرضی کا نگران وزیر اعظم بھی بنوا لیں گے. عمران خان بنوا لے گا نگران وزیر اعظم بھی اپنی مرضی کا. عدالت میں جائے گا, اس کو چسکا پڑ گیا نا سر, جیسے وہ الٹا وہ کہہ رہا ہوں, جیسے کسی کے منہ کو خون لگ جاتا ہے نا تو پھر وہ کاروائیاں کرتے ہیں. ٹھیک ہے, عمران خان کو سپریم کورٹ نے کہ جج آصف سعید کھوسہ نے خود کہا بیٹا سڑکوں پہ خجل نہ ہو, ساڑھے کو آ. ٹھیک ہے, یہی وہ زمانہ تھا. اب بھی وہ یہی کہہ رہا ہے کہ میں جی دھرنا دوں گا. تو انہوں نے کہا جی دھرنوں شرنوں کی ضرورت نہیں, اسی ساڑھے کو بڑے طریقے نے. تو یہ عمران خان نے اپنی تقریر میں مطالبہ کیا اور چیف جسٹس نے مان لیا اور اس کے اوپر نوٹس ہو گیا. بھائی تم صبر کرو, تمہارے پاس کوئی پٹیشنر آئے گا, کوئی کیس لے کے آئے گا تو تم کرنا, ورنہ لو 22 کروڑ عوام کا نوٹس لو نا نوٹس. 22 کروڑ ہر روز تبادلے ہوتے ہیں اور ان کو وکٹمائزیشن ہوتی ہے. آپ لوگ کیس کرتے ہیں, آپ اس کا سو موٹو نوٹس لینا. عطر من اللہ صاحب نے کہا ہے کہ جی عمران خان اور اس کی کمپنی کے خلاف کوئی کیس درج کرانے سے پہلے ہم سے پوچھیں. تو یہ کیا چیزیں ہو رہی ہیں؟ یہ جوڈیشل ایکٹیویزم آ گیا ہے. ٹھیک ہے, ہمارے ملک کی تاریخ ہے کہ جب بھی کوئی ہوتا ہے تو مولوی تمیز الدین کیس ہو یا کوئی ہو, تو جب بھی کوئی اس طرح کے ماحول بنتا ہے تو عدالتیں مداخلت کرتی ہیں یا پھر ہماری مارشل لاء آتی ہے. یہ ذہن میں رکھ لیں. اور اسی طرح کا ماحول بن گیا ہے. یہ انتہائی خطرناک ہے. میں کہہ رہا ہوں یہ سمجھ لو, ایک جج کی بجائے 5 جج اوپر بیٹھ جائیں گے کہ جی انج فیصلہ کس طرح کر رہے ہو, سانو دسو. تو انہوں کوئی تبدیل نہیں کر سکے. ان کو سیکیورٹی مل جائے گی نا, تحفظ مل جائے گا چیئرمین نیب کو, ایف آئی اے کو, ان کے تفتیشی افسروں کو, پراسیکیوشن کو, سب وہی ہے جو عمران خان نے لگائے ہیں. کہ پھر آپ سیانے ہو, پھر کی ہوئے گا.
یہ جو نواز شریف، یہ حمزہ شہباز اور یہ تبدیل کر رہے ہیں، ان کی کسی نے بات ہی نہیں ماننی، ان کو کسی نے چپڑاسی جتنی بات بھی نہیں ماننی، یہ ذہن میں رکھ لو۔ انتہائی خطرناک قدم ہو گیا رات کو، انتہائی۔ سو موٹو سپریم کورٹ کا نہیں بنتا، نہیں بنتا، نہیں بنتا۔